مسا
ताज वाले की कि तू थी दोनों आलम में है बजती ताज वाले की कि तू थी दोनों आलम में है बजती ताज वाले की। मोहम्मद का खजाना बट रहा है इनके हाथों से, मोहम्मद का खजाना बट रहा है इनके हाथों से, मोहम्मद का खजाना बट रहा है इनके हाथों से। ऐ दुनिया भर ले झोली ले ले दौलत ताज वाले की, ऐ दुनिया भर ले झोली ले ले दौलत ताज वाले की। अजब सूरत निराली शान हस्ती ताज वाले कि तू थी दोनों आलम में है ताज वाले। सभी मल्ला तकते रह गए दरियाए वहदत के, सभी मल्ला रह गए दरियाए वहदत के। ये आई वो गई दम पर में कश्ती ताज वाले की, ये आई वो गई दम पर में कश्ती ताज वाले की। अजब सूरत निराली शान हस्ती ताज वाले की कि तू थी दोनों आलम में है बजती ताज वाले की। मेरी आदत है जाहिद गुनाहगारी खताकारी मेरी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह सफ़र इश्क शुरू है। आज का सफ़र इश्क जो शुरू हुआ था 11:26 पर दरबार शरीफ से, और दरबार शरीफ की पूरी ज़ियारतें और फिर इधर मोहम्मद हुसैन बाबा जान की ज़ियारत और मुख्तलिफ ज़ियारत, और मोहम्मद हुसैन बाबा की ज़ियारत जब की और वहाँ पर हमने खाना खाया, ज़ोहर की नमाज़ अदा की। वहीं पर ही खबर आई कि फैज़ान ताजुल औलिया ओल्ड एज होम में रहने वाले महजबीन सुल्ताना जो नानी थे उनका इंतकाल हो गया हॉस्पिटल में। फिर हमने ये तय किया कि बस यहीं से अपना सफ़र इश्क को शिफा खाना तक ले जाना है और वहाँ से फिर जनाजे की मैयत की तैयारी करना है। असर के बाद तैयारी की और मगरिब में सुपुर्द खाक किया गया, जिसका सबको बड़ा ही दुख और वो सबके चेहरों पर उसके असरात पड़े हैं। हम लोग ने ये तय किया है कि इस साल सफ़र इश्क से और ये काबुल गंदार की पहाड़ी से कुछ ऐसा काम करना जो यादगार बन जाए, जो नफ़ा बख्श हो हमारे भाइयों के लिए और अपने फैज़ान ताजुल औलिया का जो ग्रुप है उसके लिए, जो उर्स का ग्रुप है उसके लिए। तो दर्स 5 मिनट का रोज़ाना इंशाअल्लाह आज से शुरू किया जा रहा है और हर रोज़ 5 मिनट का दर्स यानी दिया जाएगा, ग्रुप में डाला जाएगा, जिसके अंदर मुख्तलिफ़ किस्म की एक मुसलमानों को जो मालूमात होना चाहिए अक़ाइद के ताल्लुक़ से, आमाल के ताल्लुक़ से, फ़ज़ाइल मसाइल के ताल्लुक़ से, ये इंशाअल्लाह आज से शुरू होगा। और अभी इंशाअल्लाह अभी 3:26 हो चुके हैं और अभी सब आम की महफिल चल रही है। आप देख सकते हैं हमारे भाई लोग माशाअल्लाह भिड़े हुए और बड़ी मोहब्बत से पूरा लुत्फ़ सफ़र इश्क का उठा रहे हैं और किस प्यार और मोहब्बत के साथ एक साथ बैठकर कोई ककड़ी छिल रहा है तो कोई, अब आप देख सकते हो उधर मछली बन रही है, इधर मछली चल रही है। तो ये सब मोहब्बत की बातें हैं और बस मोहब्बत अल्लाह पाक कायम रखें। बड़ा ही तकलीफ़ होती है जब मुसलमान आपस में नाइत्तेफाकियाँ करते हैं और मुसलमानों में एक दूसरे से बुग़्ज़ कीना जो भर चुका है, अल्लाह पाक इसे मोहब्बत में तब्दील फरमाए। और जिस तरह ये महफिल बैठी हुई है मोहब्बत वाली, इस तरह अल्लाह पाक सबको एक साथ बैठकर एक दस्तरखान पर खाने की, खिलाने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। हमारी बस यही कोशिश है कि सब मुसलमानों में इत्तेफाक, इत्तेहाद पैदा हो, नबी के इश्क में, इश्क रसूल, इश्क औलिया में सरशार रहे और सबकी ज़िंदगी मोहब्बतों में गुजरे। मोहब्बत तो करना है आसान, मगर नज्म मुश्किल है उल्फत में मरना। हुसैन इब्ने हैदर की मानिंद तो यारो, मोहब्बत में सर को कटाकर तो देखो। मोहब्बत कोई मज़े लेने की चीज़ नहीं है। मोहब्बत इश्क में, महबूब की मोहब्बत में फ़ना होने का नाम है। फ़ना इतना तो हो जाऊँ
میں تیری ذات عالی میں، فنا اتنا تو ہو جاؤں میں تیری ذات عالی میں، جو مجھے دیکھ لے اسے تیرا دیدار ہو جائے، جو مجھے دیکھ لے اسے تیرا دیدار ہو جائے۔ بس یہ محبت کی عروج اللہ پاک ہم سب کو عطا فرمائے۔ جب انسان پہلا گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک کالا داغ، پوائنٹ، نقطہ لگ جاتا ہے، دوسرا گناہ کرتا ہے تو دوسرا نقطہ لگ جاتا ہے، تیسرا گناہ کرتا ہے تو تیسرا نقطہ لگ جاتا ہے۔ جب انسان گناہ کرتے رہتا ہے تو گناہ کر کر کے اس کا دل پورا کالا ہو جاتا ہے۔ پھر اس کو گناہوں میں مزہ آتا ہے، نیکیوں میں مزہ نہیں آتا، اس کو نماز میں مزہ نہیں آتا، اس کو اللہ کی نافرمانیوں میں مزہ آتا ہے، کیونکہ اس کا دل پورا کالا ہو چکا ہے۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ، جب کسی کا دل گناہ کر کر کے کالا ہو جائے تو اس کو کیا کرنا چاہیے کہ دل کی صفائی ہو؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس طرح لوہے کو زنگ لگ جاتا ہے تو اس کو آگ میں تپا کر اس کا زنگ دور کیا جاتا ہے، اسی طرح دل کو زنگ لگ جائے تو اللہ کا ذکر کرنے سے دل کا زنگ دور ہوتا ہے۔ گناہوں کو توبہ کرنے سے انسان کا دل کا جو زنگ ہے وہ دور ہوتا ہے۔ تو اللہ کا ذکر کرنا، یہ اللہ جس کو چاہتا ہے اس سے اپنا ذکر کراتا ہے۔ جو ہم ذکر کرتے ہیں نا یا دعا مانگتے ہیں، ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ جو دعا قبول نہ ہو تو اس کا اجر و ثواب قیامت کے دن ملے گا، اتنا ملے گا کہ بندہ تمنا کرے گا کاش دنیا میں میری کوئی دعا قبول نہ ہوتی، کاش دنیا میں میری کوئی دعا قبول نہیں ہوتی۔ جن کی جو دعائیں کرتے ہیں اور ان کی دنیا میں جن کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، ان کو اس دعا کرنے کے عوض میں اتنا زیادہ ثواب ملے گا، اجر و ثواب ملے گا کہ وہ تمنا کریں گے کاش دنیا میں میری کوئی دعا قبول نہیں۔ تو آؤ اپنے رب کی بارگاہ میں اور اس مقدس مقام القندار کی پہاڑی سے، جس کو سرکار تاج الاولیاء نے پسند فرمایا ہے، وہیں سے اپنے پروردگار کی بارگاہ میں اپنے گناہوں سے توبہ کریں۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد صلی اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اللہ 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 اللہ۔ یہ وقت صبح صادق کا ہے اور بزرگوں نے صبح صادق کے وقت عبادت کرنے کو بہت زیادہ پسند فرمایا۔ بزرگوں نے، صحابہ اکرام نے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ تو یہ دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے۔ آؤ اب اپنے پروردگار کے بارگاہ میں، اس سناٹے میں، اس جنگل میں، جہاں سوائے پہاڑوں کے اور جھاڑوں کے کوئی ہم کو دیکھنے والا نہیں ہے، اس کے بیچ میں ہم اپنے پروردگار کو پکارتے ہیں۔ پتا پتا ہماری اس توبہ کا اور اس ذکر کرنے کا قیامت کے دن گواہی دے گا۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یا اللہ یا رحمان یا حی یا قیوم، یا حی یا قیوم، یا حی یا قیوم۔ اے پروردگار، یہ تیرے گناہ گار بندے، ہم وہ گناہ گار بندے ہیں مولا جس نے جان بوجھ کر گناہ کیے۔ ہم کو معلوم ہے تو دیکھ رہا ہے، ہم کو معلوم ہے تو دیکھ رہا ہے، لیکن گناہ کر کر کے اتنے دل ہمارے کالے ہو چکے ہیں کہ مولا تیرے ذکر میں ہم کو مزہ نہیں آتا۔ اے پروردگار، نمازوں میں مزہ نہیں آتا۔ اے مولا، گناہ کر کر کے دل سیاہ ہو چکے ہیں، کالے ہو چکے ہیں۔ اے اللہ، ہمارے سیاہ دلوں کو مبارک نام لینے کی برکتوں سے منور فرما دے۔
اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. ہم تیرے وہ گناہگار وہ مجرم بندے ہیں مولا جنہوں نے جان بوجھ کر گناہ کیے. ہم اپنے گناہوں سے شرمندہ ہیں. اے اللہ ہماری توبہ قبول فرما. مولا ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اے مولا جو گناہ جان بوجھ کر کیے اسے ہی معاف فرما دے, جو انجانے میں ہوئے اسے ہی معاف فرما دے. اے پروردگار آج سفر عشق میں پیر کے دن صبح صادق کے وقت تجھ سے تیری رحمت کی بھیک مانگ رہے ہیں. اے مولا ولادت رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے ہم سب کی بخشش فرما دے, ہم سب کی مغفرت فرما دے, ہمارے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے. پروردگار ہم پر رحم فرما. مولا ہم اس لائق نہیں ہیں کہ جہنم کا عذاب برداشت کر سکیں. پروردگار ہم اس لائق نہیں ہیں کہ قبر کا عذاب برداشت کر سکیں. اے مولا ہم اس لائق نہیں ہیں کہ موت کی تکلیف برداشت کر سکیں. پروردگار ہم سے تو چیٹی کا کاٹنا بھی برداشت نہیں ہوتا. اگر ٹھوکر لگ جائے کانٹ چپ جائے تو اس کے زخم کو کئی دن تک لے کر گھومتے ہیں, ڈریسنگ کراتے ہیں. گناہوں کے سبب, نمازیں چھوڑنے کے سبب, جھوٹ بولنے کے سبب, غیبت کرنے کے سبب, گالیاں بکنے کے سبب اگر قبر میں عذاب آ گیا تو مولا ہمارا کیا بنے. گناہوں کے سبب جہنم کا عذاب اگر ہم کو ملا تو ہمارا کیا بنے گا. اے اللہ ہم نے سنا ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو میرا امتی گناہوں سے توبہ کرتا ہے اللہ پاک اس کو گناہوں سے ایسی پاک کرتا ہے جیسے ابھی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے. اے مولا محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اسی فرمان کی برکتوں سے مولا ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. ہمارے جتنے گناہ ہیں ان سب گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل فرما دے. مولا تو جو چاہے کر سکتا ہے. تو ان اللہ علی کل شیء قدیر تیری شان ہے. مولا تجھے تیری شان کا واسطہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اے اللہ ہماری توبہ کو قبول فرما دے. یقیناً پروردگار تو جوانی میں توبہ کرنے والوں کو بہت پسند فرماتا ہے. یہاں مولا جتنے جوان تیری بارگاہ میں توبہ کر رہے ہیں جس کی توبہ تجھ کو پسند ہے اسی کی توبہ کا واسطہ ہم سب کی توبہ کو قبول فرما دے. ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے. ہمارے ماں باپ کے گناہوں کو معاف فرما دے. مولا ساری امت کے گناہوں کو معاف فرما دے. مولا کریم ساری زندگی تیری بندگی میں گزر جائے ایسا کرم فرما دے. اے اللہ گناہوں سے بچنا چاہتے ہیں لیکن شیطان ہمیں بچنے نہیں دیتا. اے اللہ ہم کو شیطان کی وسوسوں سے ہماری حفاظت فرما, شیطان کی غلامی سے ہماری حفاظت فرما, نفس کی شرارتوں سے ہماری حفاظت فرما, جوانی کی برائیوں سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ہم سب سے راضی ہو جا. اے پروردگار ہم سب سے راضی ہو جا. اے مولا ہم سب سے راضی ہو جا. ایسا راضی ہو جا کبھی ناراض نہ ہونا.
الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ. اما حضور میں جب بیٹھک پر گئے تو ہماری تعداد کافی تھی اور وہاں پر ایسا لگ رہا ہے کہ پہلے سے کسی نے چائے کا انتظام کر کے رکھا ہے اور گرم گرم چائے تیار تھی اور سب کے لیے اور سب کو پوری چائے ملی. ایسا نہیں کہ چائے ہمارے سامنے بنی, چائے پہلے سے تیار تھی. ابھی دیکھیے ہمارے تنو بھائی کو کبھی اتنا نہیں چلتے ہیں, ابھی ماشاءاللہ تنویر بھائی ہاتھ پکڑ کے رہ کے چلنا پڑ رہا ہے. ماشاءاللہ ابھی تک کے تو بہترین سفر تھا. یہ اماں جان میں جو آئے, جو 3 کلومیٹر چلے اور زیارت کی اماں جان کی, پورے سفر میں جو ہے نا, یہ جو سفر ہے والا 3 کلومیٹر والا, یہ بہت بہترین تھا. اچھا لگا, اماں جان نے بلائے, ہم نے حاضری دی ہے. نہیں اس کے پہلے بھی سفر تھا لیکن اماں جان میں اس کے پہلے میں نے کیا نہیں تھا. یہ جو سفر ہے اماں جان کا ماشاءاللہ بہت بہترین, بہت بہترین. الحمدللہ بہت بہت اچھا لگا, روح تازہ ہوئی. سفر تو الحمدللہ سفر عشق میں سفر دیکھنا نہیں پڑتا ہے. اور زیارتیں اس میں میٹھا نیم شریف ہو گیا, تاج آباد شریف کے اثرات کی پوری زیارت ہوئی. میٹھا نیم شریف, پاگل خانہ شریف, اس کے بعد میں اماں جان کے بعد عبداللہ چوہان, اماں جان, اس کے واقعی شریف میں ساری زیارتیں. اس میں کوٹ آ گیا, دواخانہ ہو گیا. الحمدللہ سفر کیا بولنا ہے, جتنا بولے اتنا کم. کوئی تکلیف کوئی پریشانی نہیں, بس کرامت ہی کرامت. باوا جان ماشاءاللہ بہت اچھا زبردست رہا. ہمارا پہلی بار تھا لیکن بہت اچھا ہمارے لیے وہ رہا پہلی بار کے ساتھ. زیارت مفتی ماشاءاللہ تاج آباد شریف سے چالو ہوئی تھی, دربار شریف کے اطراف کی پوری زیارت ہوئی. پھر محمد حسین بابا کے دربار میں وہاں
दोपहर में खाना वगैरह खाए हमने, फिर जोहर की नमाज अदा करे, फिर छोटा ताजबाग राजाबाग सवार, फिर मीठा नीम शरीफ, फिर पागल खाना शरीफ गए। उसके बाद हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह फिर हमारे नानी जान के इंतकाल हो गया था आश्रम वाले, फिर मैयत अटेंड करें उनकी, फिर रात में फिर 11 बजे के बाद 11:26 से दोबारा सफर चालू है। जी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा रहा। करम है ताज वाले का, इनायत ताज वाले की, करम है ताज वाले का, इनायत ताज वाले की, खुशी हासिल हुई हमको बदौलत ताज वाले की। ये सफ़र इश्क, ये एक ऐसा फैज़ान कायम हुआ कि सभी के मतलब कल्ब मुतमईन हो गए, और इस सफ़र इश्क में हमने बहुत मतलब काफ़ी अच्छी इबादतें हुई, काबुल कंधार शरीफ में जिक्र हुआ, और हमारा जो सफ़र शुरू हुआ वो एक ऐसा अजीम शान सफ़र था, ये सफ़र इश्क का। इसमें तमाम ज़ियारत सरकार ताजुल औलिया की गई। इतवार के दिन से शुरू हो के ये पीर के दिन पे अपने इख्तिताम पे पहुंच रहा है ये सफ़र इश्क। ये ऐसा मतलब बहुत ही खुशनुमा सफ़र गुजरा है ये हमारा। माशाल्लाह ये सफ़र इश्क 2 अगस्त 11:26 पर दरबार सरकार ताजुल औलिया से शुरू हुआ, और 9:26 अपना दवाखाना वाक़ई शरीफ में इसका इख्तिताम हुआ, और अब ये हम लोग घर जा रहे हैं। इस उर्स की, इस सफ़र इश्क की ख़ास बात यह है कि हमने ये तय किया है कि हर रोज़ 5 मिनट का एक दर्स हम अपलोड करेंगे ग्रुप में। जो हमारे भाई लोग हैं उनको एक मालूमात हर रोज 5 मिनट की होना चाहिए मजहबी। सफ़र इश्क की ये खास बात जी, बहुत मजा आया, बहुत सारी ज़ियारतें की हमने। अल्हम्दुलिल्लाह ये सफ़र इश्क ऐसा इश्क है जिसमें बहुत खुशी होती है हम लोगों को। हर साल बस का ये सफ़र इश्क होता है। वफा क्या होती है ज़माने को दिखाकर आया हूँ, वफा क्या होती है ज़माने को दिखाकर आया हूँ, मोहब्बत क्या होती है बाबा हुजूर से मैं अपनी माँ की गोद से सीख कर आया हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हम बस के कल से इतवार के दिन से बस ये सफ़र में निकले हैं। इसमें हमने और भी बस के बहुत एक हमारी बस नानी जान को भी रुखसत किया है सफ़र से, और अल्हम्दुलिल्लाह हम बस ये सफ़र से कल से लेकर आज रात में भी बस के हमने पूरा सफ़र किया है। का मज़ा मुर्शिद के मैखाने में है, अल्लाह अल्लाह का मज़ा मुर्शिद के मैखाने में है। दोनों आलम की बहारे, दोनों आलम की बहारे एक पैमाने में है, अल्लाह अल्लाह का मज़ा मुर्शिद के मैखाने में है, अल्लाह अल्लाह का मज़ा मुर्शिद के मैखाने में है।